रहीम सामीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम टू द पॉइंट में मैं राजा मोहम्मद रशीद ख़ान, रिटायर्ड एसपी आज़ाद जम्मू कश्मीर पुलिस, आपसे महब गुफ्तगू हूँ। आज का मौजू है अदलिया आज़ाद जम्मू कश्मीर के अमूर के सिलसिला में जनाब वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर, जनाब चीफ जस्टिस सुप्रीम कोर्ट आज़ाद जम्मू कश्मीर, जनाब चीफ जस्टिस हाई कोर्ट आज़ाद जम्मू कश्मीर के मुश्तरका इजलास का मुतालबा। और ये मुतालबा मैं जो कर रहा हूँ ये नहायत ही काबिल एहतराम वकला साहिबान, जिनमें राजा मज़हर इकबाल, साबिक़ वाइस चेयरमैन AJ के बार कौंसल और साबिक़ सदर बार मेंबर, इसी तरह चौधरी मोहम्मद आरिफ सरफराज मेंबर AJ के बार कौंसल, साबिक़ सदर बार कौंसल मेंबर, और इसी तरह राजा शफीकुल्ला ख़ान, साबिक़ मेंबर बार कौंसल AJ के, और जनाब सगीर हैदर जलाल मेंबर बार कौंसल AJ के, एडवोकेट बरनाला, और इसी तरह जनाब चौधरी शफीकुर रहमान एडवोकेट सदर बार तहसील कोर्ट बरनाला, और राजा शाहिद रशीद एडवोकेट मेंबर एग्जीक्यूटिव कमेटी बार बरनाला, और इसी तरह जनाब राजा शाहिद इकबाल एडवोकेट मीरपुर, और इसी तरह जनाब राजा वसीम यूनुस एडवोकेट साबिक़ एडिशनल एडवोकेट जनरल आज़ाद जम्मू कश्मीर की मशावरत से मैं ये प्रोग्राम जो है उनकी रहनुमाई के मुताबिक ये पेश कर रहा हूँ। इसमें जो मकसद है वो ये है कि जनाब वज़ीर आज़म आज़ाद जम्मू कश्मीर ने ये काफ़ी हद तक मामलात जो हैं वो उनके नोटिस में आए कि जहाँ जहाँ कोई असामियों की कमी है और जहाँ एक असामी पर चार असामियों पर एक बंदा काम कर रहा है, तो वो उसमें वो उनकी ये ख्वाहिश है कि मसलन सेक्रेटरीट लेवल पे भी उन्होंने फैसला किया कि इसमें भी जो कमी है वो दूर की जाए और सेक्रेटरी साहिबान को अपनी अपनी पोस्ट पर तैनात किया जाए, जो असामी हैं उनको पुर किया जाए। तो बैनी पोजीशन ये है कि आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर अदलिया का भी मसाइल हैं। चूँकि किसी भी रियासत के जब कोई वजूद में आती है तो उसका मंशूर जो है उसमें दो बड़ी अहम बातें होती हैं, एक अमन फराहम करना और दूसरा उस रियासत में बसने वालों को वसाइल रिज़्क़ मुहैया करना। तो अमन कायम का जो होता है ये इसमें सबसे ज़्यादा जो मामला है वो असूली तौर पर इंसाफ की बालादस्ती की बुनियाद पर ही अमन कायम होता है। तो इंसाफ में तो हमारे जज साहिबान अपनी बसात बल्कि बढ़ चढ़ कर ज़ायद औकात भी सर्फ करते हैं, मुकदमात को सुनते हैं, लेकिन मामला ये है कि जहाँ पे 4 बंदों की ज़रूरत है वहाँ एक बंदे की ड्यूटी है। मिसाल के तौर पे इस वक्त किसी एक तहसील को आज़ाद कश्मीर में अगर लिया जाए तो उसमें एक तहसील में एक सिविल जज साहब तैनात हैं, उनके ज़िम्मे सिविल जज साहब की जो फ़राइज़ बतौर सिविल जज दीवानी अदालत वो समाअत करते हैं। फिर फौजदारी मुकदमात को भी उन्होंने समाअत करना है। फिर उसके अलावा वो रजिस्ट्रार भी हैं जिसमें राजियात और दीगर जितने भी बैनामे वगैरह ये भी रजिस्टर होते हैं। और फिर इसके अलावा फैमिली कोर्ट के भी जज हैं। अब ये इसका मतलब ये हुआ कि जब वो 4 मुख्तलिफ अमूर को वो डील कर रहे हैं और एक जज साहब हैं, तो उनके लिए मुश्किल बात है कि वो बर वक्त कोई फैसला सादर कर सकें और माकूल तरीके से वो किसी मामले को तसल्ली व समाअत कर सकें। तो इसका तकाजा ये है कि 4 असामियों पर 4 जो जज साहिबान की तैनाती जो है हर तहसील के अंदर, ये ज़रूरत है कि लोगों के मफाद की बात है। और जराइम में इससे जराइम पे का इंसदाद भी होगा, जराइम पे कंट्रोल भी होगा और लोगों को जल्द इंसाफ भी मिलेगा। तो इस तरह फिर हर जज साहिबान मसलन इसी तरह तमाम आज़ाद जम्मू कश्मीर की तमाम तहसीलों के अंदर 4 जज साहिबान जो एक फैमिली कोर्ट पे हों, एक बतौर रजिस्ट्रार हों, एक सिविल दीवानी मुकदमात की समाअत के लिए हों, एक फौजदारी मुकदमात की समाअत के लिए हों। मैं नहीं जो ज़िला मसलन तहसील बरनाला में एडिशनल सेशन जज साहब की जो पोस्ट है, इसकी भी तख्लीक जो है असामी जो है इसकी मंजूरी भी वक्त की ज़रूरत है जराइम को कंट्रोल करने के लिए और जराइम को डील करने के सिलसिले में। फिर जब देखा जाए तो ये इसी तरह आज़ाद जम्मू कश्मीर के ज़िला मेंबर के अंदर जो बेंच है काबिल एहतराम हाई कोर्ट का, ये इस बेंच की जो है मंजूरी उसकी भी ज़रूरत है। फिर जब इससे आगे हम देखें तो फिर यह है कि जहाँ जहाँ भी आज़ाद जम्मू कश्मीर के अंदर
مثلا اضلاع کی بات کرتے ہیں، ضلع مثلا ایک ضلع ہے تو اس میں ایک سیشن جج صاحب میں، تو جناب وہ ڈسٹرکٹ جج کی حیثیت سے بھی کام کرتے ہیں، سول کیسز کی وہ سماعت کرتے ہیں، پھر وہ بطور سیشن جج فوجداری مقدمات کو سماعت کرتے ہیں، پھر آگے وہ اسپیشل جج کی حیثیت سے اینٹی کرپشن اور دیگر اہم مقدمات ان کی سماعت بھی فرماتے ہیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اور یہ ہمارے جتنے بھی وکلاء صاحبان ہیں ان کی مشاورت سے، ان کی رہنمائی کے مطابق یہی گزارش ہے کہ یہ ان تمام جو ضلع کے اندر یہ 3 جو پوسٹیں ہیں الگ الگ سیشن جج صاحبان کی تعیناتی ہو۔ اس طرح یہ ایک ضلع کے اندر جو سیشن جج صاحب ہیں وہ وہ فوجداری مقدمات کی سماعت فرمائیں گے، جو ڈسٹرکٹ جج صاحب ہیں وہ سول کیسز کی سماعت فرمائیں گے، اور پھر اسی طرح جو اسپیشل جج صاحب ہیں وہ اینٹی کرپشن اور دیگر مقدمات جو ضروری ہیں ان کی سماعت فرمائیں گے۔ تو یہ سارے معاملات جو ہیں اس میں یہ مشاورت کی ضرورت ہے، کیونکہ ویسے بھی ایک اصولی بات یہ ہے کہ مسلمانوں کی ریاست ہے، تو اس میں یہ میں تھوڑا سا کچھ حوالہ جات بھی دینا چاہتا ہوں۔ سورۃ مائدہ آیت نمبر 38 میں فرمان الہی ہے کہ جرائم میں سزا دے کر مثال قائم کرو۔ اب جرائم میں سزا تو اسی صورت میں ہوگی کہ جب وہ بر وقت یہ سارے معاملات جو ہے ڈیل ہو پائیں گے۔ اسی طرح سورۃ توبہ آیت نمبر 135 میں فرمان الہی ہے کہ انصاف کی بالادستی جو ہے اس کو ہر موقع پر قائم رکھو، یعنی انصاف کو سپریورٹی ہر موقع پر دی جائے۔ پھر اسی طرح سورۃ توبہ آیت نمبر 105 میں فرمان الہی ہے کہ اپنے حصے کا کام ہر کسی کو مکمل کرنا ہوگا۔ یہ فرمان جو ہے یہ سبھی حکمرانوں پر صادق آتا ہے۔ اسی طرح سورۃ شورا آیت نمبر 38 میں فرمان الہی ہے کہ فیصلہ جات مشاورت سے کیا کرو۔ تو مشاورت کے لیے یہ درخواست کر رہے ہیں ہم۔ آخر پہ یہ بھی ایک گزارش ہے کہ یہ میرٹ کا بھی جو ہے یہ قرآن پاک کی سورۃ بقرہ آیت نمبر 247 میں فرمان الہی ہے کہ انتخاب میرٹ پر کیا کرو۔ ہمارے ہاں کیونکہ یہ جو تعیناتیاں ہوتی ہیں، تقرری ہوتی ہے، اس میں یہ کوٹا سسٹم ہے، تو کوٹا سسٹم میں قابلیت جو ہے متاثر ہو جاتی ہے۔ تو میری اس میں یہ بھی وکلاء صاحبان کی ہدایت کے مطابق میری یہ بھی ایک درخواست ہے ارباب اختیار سے کہ یہ اس میں کوٹے سسٹم کے بجائے قابلیت کی بنیاد پہ، میرٹ کی بنیاد پہ یہ انتخاب ہوں اور یہ منظوری بھی ہو ان اسامیوں کی۔ تو یہ آزاد جموں کشمیر کے اندر جو جس مقصد کے لیے اس ملک کو ہمارے آباء و اجداد نے آزاد کروایا تھا ان مقاصد کی تکمیل بھی ہوگی، اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ تکمیل یقینی طور پر اس وقت کی جو ہمارے اکابرین ہیں، جس میں جناب چیف جسٹس سپریم کورٹ، جناب چیف جسٹس ہائی کورٹ آزاد جموں کشمیر، اور اسی طرح جناب وزیر اعظم، ان کی بڑی دلچسپی ہے عوامی خدمت کے سلسلہ میں۔ تو دلچسپی کا پھر تقاضا یہی ہے کہ اس کا جو ہے بھرپور فیڈ بیک جو ہے وہ عوام کو ملے، عوام میں جو ہے وہ ان کو انصاف دینے کے لیے تمام تر وسائل جو ہیں وہ اسی طرح بروئے کار لائے جا سکیں گے۔ اس کا ایک فائدہ یہ بھی ہوگا، جہاں یہ صورتحال ہے وہاں وکلاء صاحبان کافی حد تک سینکڑوں کی تعداد میں فیسیلیٹیٹ ہوں گے، بہت سارے بے روزگار ملازمین ان کو جابز ملیں گی، جو کلیریکل سٹاف ہوگا، منسٹریل سٹاف ہوگا۔ تو اس طرح یہ بھی ایک فائدے کی بات ہو۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جہاں ریاست کے اندر ضروریات اور سہولیات ان کا جب الگ الگ فرق کر دیا جائے تو جو اس کا اصولی طور پر پلاننگ اور آرگنائزیشن کا تقاضا ہے وہ یہ ہے کہ ضروریات جو ہیں ان کو پرائیورٹی دینی چاہیے اور سہولیات جو ہیں اس کے بعد کی بات ہے۔ تو یہ ضرورت ہے، انصاف کی بالادستی کی ضرورت ہے، اور وہ تاکہ لوگوں کو انہیں جلد سے جلد انصاف مل سکے اور جرائم میں کمی آ سکے۔ یہ جو لوگوں میں اشتعال پیدا ہوتا ہے، جو یہ انتقام پیدا ہوتا ہے، اس کی جو ہے یہ مکمل طور پر میں سمجھتا ہوں انسداد ہو سکے گا۔ تو میں آخر پر پھر یہ گزارش کروں گا کہ جناب وزیر اعظم آزاد جموں کشمیر جس طرح دیگر محکمہ جات کے سلسلہ میں دلچسپی کا مظاہرہ فرما رہے ہیں، باکمال صلاحیت کا مظاہرہ کرتے ہوئے جناب چیف جسٹس صاحب سپریم کورٹ اور جناب چیف جسٹس صاحب ہائی کورٹ سے مشاورت کر کے تو اس معاملے کو حل کریں، تو یقینی طور پر یہ ان کا ایک تاریخ ساز جو کارنامہ ہوگا، اور یقینی طور پر یہ اللہ تعالیٰ کو بھی پسند آئے گا، چونکہ اللہ کی مخلوق کو پسند آئے گا۔ تو اللہ کی مخلوق کے لیے جو بھی سہولت جو ہے وہ مہیا کی جائے، اللہ تعالیٰ کی اس میں خوشنودی ہوتی ہے۔ میں توقع کرتا ہوں کہ جناب وزیر اعظم اس معاملہ کو اپنے خصوصی طور پر اس کا اجلاس جو ہے یہ منعقد کریں گے، اور اس کو جو ہے یہ اس کو کامیابی کے ساتھ یہ جو ہے اس کا جو ہے وہ منظوری صادر فرمائیں گے۔ اگرچہ اس میں مالی معاملات ہوتے ہیں، لیکن یقینی طور پر
جب وہ ضروریات کو مد نظر رکھا جائے تو سہولیات کو پینڈنگ کیا جا سکتا ہے. تو یہ چونکہ عوام کے مفاد کیا ہے، اس لیے میں دوبارہ یہ گزارش کروں گا اپنے نہایت قابل احترام وکلاء صاحبان کی مشاورت کے ساتھ کہ جناب اس پہ دلچسپی لیں اور اس پہ منظوری کے احکامات صادر فرمائیں. اللہ تعالیٰ آزاد کشمیر حکومت، آزاد کشمیر کی عوام اور آزاد جموں کشمیر کی عدلیہ کا حامی و ناصر رہے. خدا حافظ.